زينب هاي غريبا كسامنا سامنا انسانیت کو دشمن یزدان کا سامنا بچوں کا ساتھ گردش سامنا بچوں کا ساتھ گردش دارا کا سامنا کڑی الجماع سر بھی زینب بلا رہی ہے کوئی بولتا نہیں جلتے ہوئے خیام سے اٹھتا ہوا جہاں بے سر پڑے ہیں آپ کی امت کے مہمان تپتی زمین پاؤں بیٹھی ہے زہرا کی بے مسند کے ساتھ خیمے کا پردہ بھی جل گیا ایک بے دبا کا لنسا جولا بھی جل گیا ایک بے جھولا بھی جل گیا بچے تڑپ تڑپ کے جو روتے ہیں بار بار عابد کا قلب ہوتا ہے رو رو کے بے قرار اس دے جب سنبھال کے وہ توق خاردار ماں بہنے سر کھلے نظر آتی ہیں سنگوان کہتے ہیں اے پھوپھی شب غم کی سحر تو ہے اکبر نہیں ہے عابد خستہ جگر تو ہے
خستہ جگر تو ہے زینب ہے اور وصیت شبیر کا خیال جا جا کے پوچھتی ہے بھتیجے سے اس کا حال اور بکھرے ہوئے جو دیکھتی ہے بی بیوں کے بال کرتی ہے جوش ضبط میں عباس سے سوال سمجھائے یا حفاظت آلے اے با کرے اب کیا تمہارا فرض بھی زینب ادا کرے اب کیا تمہارا فرض بھی زینب ادا کرے لائے تھے تم بہن کو بڑے اہتمام سے کرتے تھے بات بھی تو بڑے احترام سے تلوار کھینچ لیتے تھے غیرت کے نام سے اب کیا ہوا پکار رہی ہوں میں شام سے ایذا رسی پسارا جہاں ہے تلا ہوا اور کیسے پڑھوں نماز کے سر ہے کھلا ہوا کیسے پڑھوں نماز کے سر ہے کھلا ہوا پیاسوں سے آج آنکھ ملاتے نہیں ہو کیوں گھر لٹ رہا ہے تیغ اٹھاتے نہیں ہو کیوں عابد ہیں بیڑیاں ہیں بچاتے نہیں ہو کیوں عباس اب فرات سے آتے نہیں ہو کیوں عباس اب فرات سے آتے نہیں ہو کیوں اور گرنے لگیں گے خون کے آنسو سیدانیوں کے بین مائیں تڑپ کے ڈھونڈ رہی ہیں دلوں کے چین طاقت نہیں جو طاقت نہیں سنوں جو یہ بچوں کا شور و شین فوٹو اب ہے یا حسین بچے ڈرے ہوئے ہیں خود اپنے کلام سے رہ رہ کے کانپ جاتے ہیں پانی کے نام سے
آپ جاتے ہیں پانی کے نام سے، کس سے دل غریب کا اب مدعا کہوں، اور کس سے پھنسا لے ستم اشقیا کہوں، اور کس سے پھنسا لے غم آلے باؤ